उनको क्या टेक्निकल एजुकेशन की जरूरत नहीं है, लेकिन उनको अगर आप ओवरऑल एजुकेशन रिफॉर्म में सबको ले आएंगे तो सब कुछ हो सकता है। मैं इसको नहीं समझता। ऑल्दो एजुकेशन की रिफॉर्म है सबसे मुश्किल काम, इन द सेंस मदरसा का इशू नहीं, इन द सेंस कि इतना बड़ा हमने एजुकेशन को निगलेक्ट किया है कि इसको इमरजेंसी बेसिस पे हमें काम करना पड़ेगा और ये टाइम लगेगा। बाकी चीजें आप 90 दिन में, टेररिज्म, गवर्नेंस सिस्टम, करप्शन, ये 90 डे के अंदर आपको टैकल करनी चाहिए। ठीक है सर, इसी मामले में पीटीआई के पॉलिटिकल प्लानिंग की तरफ मैं अब सवाल आप जरा ले जाता हूँ। साद तारिक साहब फ्रॉम यूएसए कहते हैं कि आप हाउ लॉन्ग डू वी एक्सपेक्ट टू कंटिन्यू द धरना स्ट्रेटेजी, ये धरना स्ट्रेटेजी कब तक ये चलेगी, इसके बारे में आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? अक्सर हमने आखिरी धरने में कराची में बड़ा क्लियरली अनाउंस किया था कि धरना का दो मकसद थे। एक, अमेरिका को ये बताने के लिए कि ये अपने अमेरिकन ह्यूमैनिटेरियंस और ह्यूमन राइट्स की टोटल वायलेशन है जो ये कर रहे हैं ड्रोन अटैक से। इनकी अपने लॉज भी कहते नहीं है कि सस्पेक्ट कि बीवी बच्चे आप सारे मार दें और कोई पूछने वाला नहीं कि नीचे मरा कौन है। ये तो किसी कानून में नहीं है दुनिया में। फिर सॉवरेंटी की वायलेशन, एक नेशन को आप वायलेट कर रहे हैं। अगर आपने असल भी मार दिया वो फिर भी सस्पेक्ट है। और ये कोई वो इंडिपेंडेंट रिपोर्टिंग नहीं है, किसी कोई तफ्तीश नहीं है। बेकसूर लोग मरते हैं, जब बम फटता है पास वाले नेबर भी मर जाते हैं, बच्चे मर जाते हैं। अगर सस्पेक्ट के बीवी बच्चे भी आप मार देते हैं तो ये जो सारा है ये इससे मिलिटेंसी बढ़ रही है, इससे रेडिकलाइजेशन हो रही है हमारे माशरे में, काउंटर प्रोडक्टिव है। ये एग्जैक्टली ये स्टेटमेंट दी थी एन पैटरसन ने जब उसने विकीलीक्स में रिवील हुआ। उसने कहा कि दिस इज काउंटर प्रोडक्टिव। तो एक तो अमेरिका को ये बताना और दूसरा अपनी गवर्नमेंट को बताना कि मुनाफिकत खत्म करें, हमारे से झूठ ना बोले। आपने विकीलीक्स में भी आया है, सब में आया कि इन्होंने अमेरिकन को इजाजत दी है ड्रोन की और हमारे से झूठ बोल रहे हैं, मुजम्मत भी कर रहे हैं और साथ इजाजत भी दे रहे हैं। तो इनको भी स्पॉट पे रखना, जिसकी वजह से हमारे प्रेशर से पार्लियामेंट ने रेजोल्यूशन पास की यूनानिमस कि ड्रोन अटैक्स बंद हो नहीं तो हम नेटो सप्लाईज ब्लॉक करेंगे। ये पार्लियामेंट की रेजोल्यूशन है, उसके बावजूद ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं। तो हमने कराची के धरने के बाद ये फैसला किया कि हम आप धरना तो करेंगे, वो हमारी पार्टी करेगी। अगर नेटो जब ये ड्रोन अटैक्स करेंगे जगह जगह हम इनको रेजिस्ट करेंगे, ब्लॉक करेंगे। लेकिन हमारी जो बड़ी बैंक का अब कैंपेन लीड कर रहा हूं वो है हुकूमत हटाओ पाकिस्तान बचाओ, जो 25 जून को हम मुल्तान से उसका आगाज शुरू कर रहे हैं और ये पूरी तैयारी चला रहे हैं कि ये गवर्नमेंट अब फेल हो गई है, इसको हटाया जाए। तो आप ये कह रहे हैं कि ये धरना की स्ट्रेटेजी नॉट ओनली अगेंस्ट ड्रोन होगी लेकिन इसके एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव बन जाएगा? नहीं, धरना की स्ट्रेटेजी वो हमारी स्ट्रेटेजी वो तो सिर्फ 2 जगह हमने किए थे धरने। अब धरने नहीं होंगे, अब हमारे बड़े जलसे होंगे गवर्नमेंट के अगेंस्ट। ठीक है सर। सर एक किसी ने सवाल ये पूछा था बलूचिस्तान से कि क्या आप बलूचिस्तान में धरना करेंगे, वसीम सज्जाद साहब ने पूछा था कि क्या आप बलूचिस्तान में धरना करेंगे जहां बड़ी टारगेट किलिंग होती है और ऑलमोस्ट एक सिविल वॉर की सिचुएशन बन चुकी है? बिल्कुल, बलूचिस्तान में सर बड़ा खौफनाक सिचुएशन है और यहाँ किसी को फुर्सत ही नहीं है देखने के लिए कि वहां हो क्या रहा है। हम वहां भी धरना करेंगे, धरना तो कर रहे हैं नेटो सप्लाईज के ऊपर, लेकिन पॉलिटिकल स्ट्रेटजी हमारी बलूचिस्तान में है कि हम अब ज्यादा से ज्यादा पॉलिटिशियन से बातचीत कर रहे हैं, उनको अपनी पार्टी के अंदर लेके आ रहे हैं। सर इसी अलायंस के सिलसिले में मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहूंगा। अभी आजकल एक बड़ा एक न्यूज चल रही है कि शायद मिस मारवी मेमन माइट ज्वाइन पीटीआई, उसके बारे में लोग आपसे कमेंट मांगना चाहते हैं। देखिए वो हमारे 2 धरनों में तो उन्होंने अटेंड किया है और अभी तक लग तो रहा है कि वो इंटरेस्टेड हमारी पार्टी में है, लेकिन अभी कोई डेफिनेट हमें सिचुएशन का नहीं पता। हमारी उनसे बातचीत तो चल रही है। ठीक, आपका किसी और पार्टीज के साथ, छोटी या बड़ी पार्टीज के साथ अलायंस का कोई इरादा है? हमारी बातचीत कई पार्टी से हुई है, लेकिन मैं ये कह दूं कि हमने क्राइटेरियन सेट किया, क्योंकि अब देखिए पाकिस्तान में ये जो कहते हैं ना कि राइट और लेफ्ट की पॉलिटिक्स है, ये एक बहुत बड़ा फ्रॉड है, क्योंकि कोई राइट और लेफ्ट नहीं है पाकिस्तान में। अब पीपल्स पार्टी लेफ्ट है, नून लीग राइट है, ना इनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज में फर्क है, ना इनकी फॉरेन पॉलिसी में फर्क है, ये सबकी एक ही पॉलिसीज है।
अब बल्कि कैसे सारे कोलिशन में भी बैठे हुए हैं। तो असल में पाकिस्तान में जो पॉलिटिक्स हमने तरीके के साथ शुरू कर रही है वो राइट और रॉन्ग की पॉलिटिक्स है कि क्या इस मुल्क के अंदर क्या हमने ये चोरों के साथ चलना या नहीं चलना। तो इसलिए राइट और रॉन्ग की पॉलिटिक्स में हमारी किसी उस पार्टी के साथ अलायंस नहीं हो सकती जिस पार्टी की लीडरशिप करप्ट हो। लिहाजा हमने एक बड़ा इजी एक ऐसा क्राइटेरियन सेट कर दिया है कि हम किसी उस पार्टी के साथ मिलने के लिए तैयार हैं जिसकी लीडरशिप अपने असास से एसेट्स डिक्लेयर करेगी। जो लीडरशिप अपने एसेट्स डिक्लेयर करेगी सच्चाई से, हम उनके साथ अलायंस कर लेंगे। जो पॉलिटिशियन हमारी पार्टी में आना चाहते हैं आ जाए, लेकिन अगर जब तक वो इलेक्शन का टिकट उसे तब देंगे जब अपनी वो एसेट्स की सही डिक्लेरेशन करें। क्योंकि जब आप एसेट्स डिक्लेयर कर देंगे तो ना आप टैक्स चोरी कर सकते हैं और ना आप अपनी करप्शन छुपा सकते हैं। सर, इसी सिलसिले में मिस्टर साद तारिक साहब ने एक सवाल पूछा यूएसए से कि क्या हम पार्टी अगर अपने असास से डिक्लेयर न करे और या उसमें करप्शन हो, क्या उसमें ऐसे रिस्पेक्टेबल पॉलिटिशियंस हैं जो आपकी नजर में हैं जिनके साथ आप अलायंस कर सकते हैं? पार्टी की मैं बात नहीं कर रहा, कोई रिस्पेक्टेबल पॉलिटिशियन, हर पार्टी में अच्छे लोग होते हैं। हम उनको ढूंढ भी रहे हैं, उनसे बातचीत भी कर रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए अब जरूरी है ये राइट और रॉन्ग की पॉलिटिक्स, और इस पर कोशिश कर रहे हैं उनको अपनी पार्टी में शामिल करने की। हैं, बिल्कुल आपकी बात ठीक है। पार्टी में इन पार्टीज में अच्छे लोग हैं जो जकड़े हुए हैं एक सिस्टम के अंदर, उनका कसूर नहीं है, वो बेचारे फंसे हुए हैं एक ऐसा सिस्टम जिसमें वो समझते हैं कि वो अगर उनकी लीडरशिप के अगेंस्ट जाएंगे तो उनका पॉलिटिकल करियर खत्म हो जाएगा। देखिए ना, एक असर बड़ा जरूरी है हमारे सारे जितने ये इस वक्त सुन रहे हैं वेब के ऊपर, कि एक पॉलिटिशियन जो कंस्टिट्यूंसी पॉलिटिशियन होता है वो बड़ी इन्वेस्टमेंट करता है अपनी कंस्टिट्यूंसी में। वो लोगों की फौजी पे जाता है, वो लोगों की शादियों पे जाता है, वो छोटे छोटे काम करता है, वो लोगों की दुखों में शामिल होने के बजाय उनके अलावा सड़कें बनाता है। ओवर द पीरियड ऑफ टाइम उसकी एक इन्वेस्टमेंट होती है, वो एक नेटवर्क बनाता है, वो उसमें वर्कर्स बनाता है। तो वो खौफ में होता है कि अगर मैं चांस लूं एक नई पार्टी के साथ जाने की और अगर ये पार्टी टेक ऑफ ना करे तो मेरी सारी इन्वेस्टमेंट गायब हो जाएगी। वो इस तरह देखते हैं। अनफॉर्चुनेटली बड़े कम नजरियाती पॉलिटिशियन है पाकिस्तान में। तो ज्यादातर पावर पॉलिटिक्स इसलिए है कि उन्होंने वो समझते हैं कि पावर में आके फिर मैं अपनी जो ईमानदार है वो समझता है अपने हल्के का फायदा कर दूंगा, जो 2 नंबर है वो समझता है मैं अपना भी फायदा कर दूंगा। तो ये मुसीबत पे था, इसलिए नजरियाती पॉलिटिशियन को हम ढूंढ रहे हैं और अनफॉर्चुनेटली वो हैं कम, लेकिन हमारी कोशिश है कि इन सबको अपनी पार्टी में लेके आए। ठीक सर, इसी सिलसिले में मैं 2 और सवाल पूछूंगा। कनाडा से सलमान गुमाम साहब कहते हैं, क्या आप मीडिया आउटलेट पे प्रेशर डालेंगे कि वो आपको और नवाज शरीफ को या जरदारी को मीडिया में हेड टू हेड कॉन्टेस्ट के लिए एक बुलाया जाए, जिस तरह अमेरिका में होता है यहाँ कि दोनों बिगर पार्टीज के लोग हेड टू हेड कॉन्टेस्ट करते हैं और टीवी पे डिबेट करते हैं? आप क्या इस सिलसिले में कहना चाहेंगे? मैं तो अल्लाह से दुआ करता हूं कि वो दिन आ जाए, लेकिन बदकिस्मती से मेरे ख्याल में वो दोनों नहीं आएंगे, ना नवाज शरीफ आएंगे ना जरदारी साहब आएंगे। लेकिन अगर ये हो जाए तो इससे बड़ी चीज कोई नहीं होती, क्योंकि ये होना चाहिए। ये देखो ना, वो नवाज शरीफ को तो ऐसे छुपा के रखते हैं कि वो तो बल्कि उसके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी सारों पहले तैयार, उनको सारों को उन्होंने संभाला होता है कि कोई गलत सवाल ना पूछ ले। और तो और टीवी के ऊपर तो वो ऐसे आते हैं जैसे मुगल आजम आता है कि कहीं किसी किस्म का वो कोई और ना उनसे कोई बात कर ले। यानी उनको बिल्कुल वो जैसे ऑपोजिशन लीडर का रोल होता है बाहर दुनिया में, जो कि मुसलसल मीडिया को फेस करता है, जो अपोनेंट को फेस करता है, ये कोई रोल ही यहाँ या तो बादशाह बने होने जा रहे। ठीक जी सर, इसमें एक और सवाल है मोहम्मद यूसुफ साहब का। मोहम्मद यूसुफ साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने पहले भी आपकी जो मेहनत को या पॉपुलर आपकी जो मूवमेंट थी उसको हाईजैक किया। अब आप क्या स्ट्रेटेजी करेंगे कि पीएमएलएन आपकी सारी बातों को और आपकी मूवमेंट्स को हाईजैक न कर ले एट द राइट मोमेंट? देखिए जी, मैं तो चाहता हूं कि वो एक चीज को हाईजैक कर लें, और मैं दुआ कर रहा हूं कि वो चीज को हाईजैक कर ले कि सारे साथ से डिक्लेयर कर दे। अब ये हम कहते हैं कि ये हाईजैक इसलिए कर रहे हैं
کیونکہ کاش وہ اپنے اثاثے ڈکلیئر کر دیں، لیکن یہ ایک چیز ہے جو ہائیجیک نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ جب اثاثے ڈکلیئر کریں گے تو جواب دینا پڑے گا کہ ٹیکس کتنا دیا، بتانا پڑے گا کہ کون سی انکم آپ کی آئی جو آپ کے پاس اربوں روپے کے ایسٹس ہیں، کہ کیسے آئے، پہلے کیا تھا بعد میں. تو یہ اس لیے میرے خیال میں یہ ایک ایسی موو ہے جو یہ نہیں کر سکتے فالو. ٹھیک جی. اس میں ایک اور یو ایس اے سے عتیق خان صاحب کہتے ہیں کہ آر یو ریڈی ٹو ہینڈل ڈرٹی پالیٹکس. ڈرٹی پالیٹکس ان کا مطلب یہ ہے کہ پہلے بھی آپ کی پرسنل لائف پہ سمیئر کیمپین چلائی تھی سرٹن پارٹیز نے، اور اس میں آپ کو بھی بڑی پرائز دینی پڑی اپنی پرسنل لائف میں. اس کے بارے میں وہ آپ سے کامنٹس چاہیں گے. دیکھیں یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ انہوں نے ساری، اور یہ نون لیگ تھی سب سے آگے اس میں، انہوں نے ساری کیمپین 97 میں کی میری پرسنل لائف کے اوپر، اور انہوں نے میری بیوی کے اوپر اس بیچاری پہ زیادہ اٹیک کیا، اس کو یہودی لابی بنا دیا، اور پھر سیٹا وائٹ کا پورا اس کو ٹیلی فون کر کے اس سے پوری انٹرویوز کو چھاپتے تھے. تو انہوں نے ساری جو کیمپین کی میری پرسنل لائف پہ کی، لیکن ہم نے بڑا رجسٹ کیا، ہم نے کوئی ان کی پرسنل، کیونکہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میں اللہ کے سامنے یہ گناہ گار آدمی ہوں، دعا کرتا ہوں کہ وہ مجھے معاف کر دے، اور کبھی بھی میں نے یہ نہیں کہا میں کوئی فرشتہ ہوں، لیکن جو ان کی پرسنل لائف ہیں اگر یہ سامنے آ جائے تو ان کے مقابلے میں میں فرشتہ ہوں، میں واقعی فرشتہ ہوں ان کے مقابلے. لیکن ہم کبھی ان کی پرسنل لائف نہیں لگ جاتے. لیکن آپ جانتے ہیں کتاب آئی ہے کم باتر کی، طالبان شفل. اب اس طرح کی چیزیں ہم تو نہیں ایکسپلائٹ کر رہے، لیکن اگر یہ پرسنل لائف پہ آ گئے تو آپ کو پتہ ہے انہوں نے غلطی سے ایک مچھلی کے چھتے پہ پتھر پھینک دیا تھا، اور یا ایک اور ایک جس طرح کچر چلی جا رہی ہے اور دستی بم کو لات مار دے، تو انہوں نے دستی بم جو تھا اس کو لات مار دی، وہ تھی این کیو این. تو انہوں نے غلطی سے الطاف حسین کی پرسنل لائف پہ آ گئے تھے، تو 2 دن لگے تھے ایم کیو ایم کو ان کو مکمل طور پہ چپ کرانے کے لیے. یعنی کہ جو ان کا پرسنل لائف پہ ان کے اوپر اٹیک آیا تھا، تو میں ان کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ اس طرف نہ آئیں، کیونکہ پرسنل لائف میں یہ اس کی وجہ سے پاکستان نہیں ڈوب رہا، یہ اللہ اور ہمارے انسانوں کے بیچ میں ہے. لیکن مجھے پورا یقین ہے اپنے نون لیگ کے لوگوں پہ کہ انہوں نے آنا، کیونکہ اور کیا کریں گے، کدھر اٹیک کریں گے، مجھے آئیں گے ادھر ہی پرسنل لائف پہ، اور آنسر کے ہاں ہم تیار ہیں. ٹھیک ہے سر. اسی سلسلے میں پرسپشن کی بات ہم کر رہے ہیں، اور پرسنل لیول پہ وہ لوگوں کے کچھ سوال ہوتے ہیں. ان میں ایک ڈاکٹر درانی صاحب پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس بہت کانٹینٹ ہے، بڑی زبردست بات ہے، لیکن آپ کا ابھی بھی لوکل لوگوں کے ساتھ، گراؤنڈ پہ جو لوکل لوگوں کے ساتھ کنیکشن نہیں بن رہا، وہ فائر ڈیولپ نہیں ہو رہی، لوگوں میں جوش و ولولہ پیدا نہیں ہو رہا تاکہ وہ ایک بہت بڑی موومنٹ کی طرف چل سکے. آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ میں درانی صاحب کو دعوت دوں گا کہ ملتان 25 تاریخ کو ہمارے پاس آئیں، جس طرح کے پشاور میں جو ہمارا دھرنا تھا اور کراچی میں جو دھرنا تھا. اب یہ یاد رکھیں کہ آج کل کے دنوں میں کوئی جلسہ کرنا آج ناممکن چیز ہے. لوگ بند دیواروں کے اندر، 4 دیواری کے اندر آج میٹنگ کرتے ہوئے ڈرتے ہیں. پشاور کے اندر جو ہمارا دھرنا تھا 2 دن ہم نے دیا، ادھر آپ 5-6 لوگ نہیں آپ جمع کر سکتے. ادھر اور تو چھوڑیں، اے ایم پی تو بیچاری جلسہ کاری نہیں، وہ تو سارے چھپے ہوئے ہیں. مولانا فضل الرحمان تو 200 تک اٹیچ ہوئے اس دن میں جس دن میں ہم نے دھرنا کیا. ایک جماعت اسلامی کے ایک جلسے کے اوپر، اس کے اوپر ایک بم دھماکہ ہوا. تو آپ سوچیں ہیں کہ ادھر 2 دن 3 کلومیٹر دور قبائلی علاقے سے، جدھر قبائلی علاقہ شروع ہوتا ہے، جدھر آپریشن ہو رہے تھے، اور 2 دن ہم رہے، اور پہلے دن تو 15-20 ہزار لوگ آئے، دوسرے دن اس سے بھی زیادہ لوگ آئے. اور جو لوگ آئے نہیں، عام لوگ چل کے آئے، اور 3 کلومیٹر دور سے وہ گاڑی نہیں آنے دیتے تھے پولیس، لوگ پیدل چل کے وہاں آئے. اور کراچی کے اندر جدھر ہر ایک ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے، ادھر آپ کم از کم 30,000 لوگ تھے، اور چل کے آئے لوگ، اور فیملیز آئیں. یہ انقلاب ہے. اور اگر آپ نے دیکھنا تو ملتان میں خود آ کے دیکھیں، آپ کو نظر آئے گا کہ پبلک کس طرح تحریک انصاف کے ساتھ آ جا رہی ہے. آپ کسی یونیورسٹی میں چلے جائیں، کسی کالج میں چلے جائیں،
کئی نوجوان کھڑے ان کے پاس چلے جائیں، آج نمبر 1 پارٹی ان کے لیے تحریک انصاف ہے. آج یہ حال ہے کہ پاکستان کے اندر ماں باپ کسی پارٹی میں اور سارے ان کے بچے اور نوجوان سارے تحریک انصاف میں آ رہے ہیں، اور 70% پاکستانی 30 سال کی عمر سے کم ہے. میں درانی صاحب آپ کو یہ کہتا ہوں کہ میں آپ میری آج اس ہسٹورک دن کا میرے رائٹنگ میں لکھ لیں. میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ یہ انشاءاللہ اگلی الیکشن میں تحریک انصاف جیتے گی نہیں، سویپ کرے گی. یہ 1970 سے بڑا خلاف آ رہا ہے، یہ کسی کو نہیں نظر آ رہا. یہ میری بات مانے کہ یہ اسے کوئی نہیں اب روک سکتا. اس طرح ہم نے اپنے آپ کو آرگنائز کرنا ہے، اور یہ عوام کے اندر یہ بات بیٹھ کے ہے کہ اگر کوئی پارٹی پاکستان کے دلدل سے نکال سکتی ہے وہ تحریک انصاف ہے. اور شروع میں نے آپ کو 3 وجہ بتا دی تھی جو سوائے ہمارے اور کوئی نہیں اب کر سکتا. کوئی ٹیکس نہیں اکٹھا کر سکتا، کوئی یہ وار آن ٹیرر میں یہ ملٹری سے بات نہیں کر سکتا، وہ ٹرسٹ ہی کسی کو نہیں کرتے. اور تیسری چیز کہ کوئی اس ملک میں کرپشن ختم نہیں کر سکتا یا مینجمنٹ لیول پہ نہیں لا سکتا، کیونکہ وہ اپنا احتساب نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے سر، اسی سلسلے میں کچھ اور سوال ہیں. پہلے میں سب ریکویسٹ کروں گا کہ اٹینڈیز نے کافی سوال بھیجے ہیں. دیر آر ٹنز اینڈ ٹنز آف کوشچنز، تو پلیز آپ لوگ سارے مائنڈ نہ کریں کیونکہ سارے کوشچن ہم نہیں کر سکیں گے، کور کر سکیں گے. تو ہم اس کو ایک جنرل ایک گروپنگ کر رہے ہیں کوشچنز کی. دیر آر انارمس، ابھی آپ میرے سامنے 120 کوشچنز ہیں، آبویسلی وہ ہم نہیں کر سکتے اس وقت. تو میں اس کو انڈر ہیڈنگ لے رہا ہوں. اسی سلسلے میں ایک سوال آیا ہے طلحہ عمران صاحب جو بارسلونا اسپین سے پوچھ رہے ہیں، اور اویس صاحب USA سے پوچھ رہے ہیں، اینڈ ملٹیپل ادر پیپل، کہ آپ کا رورل ایریاز میں کیا پلان ہے، جہاں ریموٹ ولیج میں تو آپ کو پتہ ہے کہ لوگ ایتھنک لیول پہ دیتے ہیں، وڈیرا پنچایت قبیلے کے اور چودراہٹ کے اوپر لوگ ووٹنگ کرتے ہیں. اس کے لیے PTI کی کیا اسٹریٹجی ہے؟ آپ کا مطلب کہ یہ جو رورل ایریاز ہیں، یعنی کہ ادھر PTI کیا کہہ رہی ہے؟ ہاں جی، کیونکہ یہ مطلب آپ کا رورل ایریا میں جی دیکھیں تحریک انصاف جیتے گی کیسے؟ تحریک انصاف روایتی سیاست میں نہیں جیت سکتے. ہم اگر پار پالیٹکس کریں اور کینڈیڈیٹ بیس پالیٹکس کریں اور وہی کریں جو یہ باقی پارٹیز کرتی ہیں، ہم اس میں ان کو نہیں ہرا سکتے. ہم صرف ایک طرح جیت سکتے ہیں، اور انشاءاللہ جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جس طرح ہم جیتیں گے وہ پاکستان میں تحریک چلے گی، ایک موومنٹ چلے گی جو انگریزی میں کہتے ہیں این آئیڈیا ہز ٹائم ہز کم. وہ آئیڈیا کو عوام میں ویسے ابھی ہم نے کوئی کیمپین نہیں کی. آج آپ جتنے بھی یہاں ہیں، کبھی پاکستان آپ جب نیکسٹ آئیں ایسے بازاروں میں نکل جائیں، کالجز میں نکل جائیں، لوگوں سے خود سروے کر لیں. آج اگر پبلک کسی کو سمجھ رہی ہے کہ کوئی پارٹی چینج لا سکتی ہے وہ تحریک انصاف. ہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ آئے گی کیسے پاور میں، یہ سب پوچھ رہے ہیں. لیکن اگر آپ کسی سے پوچھیں گے کون آنسر ہے اس اندھیرے میں تو کون نکالے گا، وہ سارے تحریک انصاف کہہ رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ کہوں کہ یہ جو وائبلٹی ہے یہ ٹوٹے گی کیسے؟ جب ہم پبلک کے اندر نکلیں گے، جب ہم اپنی کیمپین کریں گے، تب لوگوں کو نظر آئے گا کہ یہ تحریک انصاف ایک سمندر بن چکا ہے. یہ اتنی تیزی سے پارٹی پھیل رہی ہے کہ میرے لیے 24 گھنٹے دن میں اب کافی نہیں ہے. ہر جگہ صبح سے لے کے شام تک لوگ جوائننگ کرنے آ رہے ہیں. اور میں پالیٹیشن کی بات کر رہا ہوں. اس وقت جب میں نے میاں والی کا الیکشن لڑا، صرف میں ایسے آپ کو بتاؤں کہ 5 مہینے میں پہلے جب میں نے کیمپین شروع کی تو میاں والی میں کچھ بھی نہیں تھا ہمارے پاس. پہلے میں نے جلسے کیے، جلسے میں سب سے پہلے نوجوان میرے ساتھ جڑے، پھر آہستہ آہستہ جو غریب کمزور طبقہ تھا وہ میرے ساتھ آیا. پھر آہستہ آہستہ الیکشن سے 2 مہینے پہلے میرے پاس یونین کاؤنسل کے کاؤنسلرز آنے شروع ہوئے، پھر ناظم آنے شروع ہوئے، اور 10 دن الیکشن سے پہلے جب میری پوری کیمپین ہوتی تو پالیٹیشین میرے پاس آئے. آج ہماری وہ سچویشن ہے کہ ناظم اور پروونشل اسمبلی کے کینڈیڈیٹ آج ہمارے پاس آ رہے ہیں. اور یہ ابھی ہوا پوری طرح ہم نے ابھی کچھ نہیں کیا. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ جو دیہاتی پالیٹیشین، جو دیہات کے اندر کنسٹیچوئنسی پالیٹیشینز ہیں، یہ شہروں میں دیکھتے ہیں ہوا کیا چل رہی. بزرگ کی کیمپین شہروں میں شروع ہوئی تھی، پھر دیہات میں گئی تھی. تو شہروں میں ہمارا ابھی تک آپ سب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ جب شہروں میں آئیں گے
تو آپ دیکھیں گے کہ ایک ہوا چل چکی پڑی ہے یہاں. ہاں جی سر، اس سلسلے میں ایک سوال آیا ہے جاوید طفیل صاحب سے کیلیفورنیا سے کہ آپ نے انویژن کرتے ہیں ریولوشن کو پاکستان میں. ہم نے دیکھی ہیں کچھ ریولوشنری پروسیس ہوئی، ایجپٹ میں ہوئی، چاہے یمن میں، سیریا میں دیکھی بھی جا رہی ہیں. آپ اس کو آپ کس طرح ویژن کر رہے ہیں پاکستان کی ریولوشن کو؟ دیکھیں پاکستان ان سب سے آگے ہے. ہماری جو چیف جسٹس کی موومنٹ تھی وہ یہی ٹائپ ریولوشن تھی، رائٹس کی ریولوشن. یہ کیا ڈیمانڈ کر رہے تھے یہ جو لوگ یہ سارے مڈل ایسٹ میں نکلے، یہ کیا چاہ رہے ہیں؟ جمہوریت چاہ رہے ہیں. جو چیف جسٹس کے پیچھے ہم کھڑے تھے وہ ایکچولی تو ایک ڈکٹیٹر کے اگینسٹ تو سنگل بن گیا تھا چیف جسٹس. اور آزاد عدلیہ ایک جمہوریت کا انٹیگرل حصہ ہے. آپ کبھی بھی یاد رکھیں جس ڈیموکریسی کے اندر جوڈیشری آزاد نہیں ہے وہ ڈیموکریسی نہیں ہے. ڈیموکریسی کے اندر اگر آزاد عدلیہ ہے تو لوگوں کے رائٹ کی پروٹیکشن ہے گورنمنٹ سے. تو وہ جو رائٹس کی موومنٹ ہے یہ سارے مڈل ایسٹ میں یہ لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اور دوسری چیز جو کامن فیکٹر ہے کہ وہاں بھی امریکن پتلے بیٹھے ہوئے امریکہ کے غلام، اور یہاں بھی امریکی غلام کے چیف جسٹس کے لیے، کیونکہ مشرف تو امریکہ تھا اور پبلک ڈیمانڈ کر رہی تھی چیف جسٹس کے پیچھے ہر کوئی نہیں چاہیے تھی کہ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کا کیا ہوتی ہے، لیکن وہ ریزسٹ کر رہے تھے بیسکلی ڈکٹیٹرشپ کو. تو ایک پورے ایک جو اگر آپ کیونکہ میں اس موومنٹ کے فور فرنٹ میں تھا اور میں بڑی فخر سے کہتا ہوں کہ ہم ایکچولی اس موومنٹ کو زندہ ہم نے رکھا. جب وہ پہلا دھرنا فیل ہو گیا تو ہم نہ ہوتے تو وہ مر گئی تھی موومنٹ. تو ہم اکیلی پارٹی تھی جو کھڑے رہے، کیونکہ نواز شریف کے وکی لیکس میں آپ نے دیکھ لیا ہے کہ شہباز شریف نے وہ کیا کہہ رہا تھا وہ امریکن کاؤنسلر کو کہ ہم تو صرف ایک ٹوکن کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے لوگ ہمارے سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور ہم نے ووٹ کیا ان کے نام سے، لیکن ہم بھی اجازت دیا نہیں چاہتے. وی ڈونٹ وانٹ اے چیف جسٹس آؤٹ آف کنٹرول. یہ ان کے ورڈ تھے وکی لیکس میں. تو ہم تو نظریے کے لیے کھڑے تھے. تو میں صرف آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ وہ جو موومنٹ تھی وہ ہم پہلے شروع ہو گئے تھے ان سے. اس میں عام لوگ نکلے تھے، اس میں سول سوسائٹی نکلی تھی، اس میں نوجوان نکلا تھا. اور ایکچولی ہمارا وہ یہ جو آپ آگے آپ موومنٹ دیکھیں گے یہ اسی کا تسلسل رہے گا. اس موومنٹ کے تو کاؤنٹر ریولیوشن ہو. نواز شریف نے ہائی جیک کر کے اس موومنٹ کو ختم کر دیا. اے پی ڈی ایم کے الیکشن بہتر کروا کے جو اے پی ڈی ایم میں وہ موومنٹ چلی گئی تھی ساری، اس کو اس نے الیکشن لڑ کے ختم کر دیا. اور پھر وہ جب لانگ مارچ میں شروع ہوئی پھر اس نے گجرانوالہ سے واپس یو ٹرن کر کے پھر ختم کر دی وہ. تو اب یہ جو موومنٹ چلے گی اس میں کوئی میر جعفر میر صادق کو نہیں آنے کی اجازت ہوگی. یہ موومنٹ اب یہ کہ نہیں گجرانوالہ، اور یہ ہوگی پاکستان میں وہ جو جنرل ڈیموکریسی لے کے آئے گی. اور ایکچولی آپ مڈل ایسٹ میں جو دیکھیں وہ یہی ایک طرف ریولیوشن آ رہی ہے اور ایک طرف کاؤنٹر ریولیوشن آ رہی ہے. ادھر بھی ان کے پی ایم ایل این بیٹھی ہوئی ہے جو کہ روک رہی ہے موومنٹ کو. سر یہ جسٹس سے ہی ریلیٹڈ کوشچن ہے. ایک مسرور نواز صاحب نے یہ سوال پوچھا ہے کہ آپ اگر جب جسٹس چودھری افتخار صاحب ریٹائر ہوتے ہیں، ہاؤ ڈو یو سی دی رول آف سپریم کورٹ اینڈ اٹس کنٹینیویشن ایز این انڈیپینڈنٹ باڈی؟ لیکن جی اس پر جو جنگ ہے نا، میں آپ کو شروع میں چاہتا رائٹ اور رانگ کی ہے، اسٹیٹس کو اینڈ اینٹی اسٹیٹس کو. اب یہ جو ہم ریپرزینٹ تحریک انصاف لیڈ کر رہی ہے اینٹی اسٹیٹس کو فورسز کو، اور انشاءاللہ ان سب کو ہم اکٹھا کر رہے ہیں. اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں یہ الائنس کسی ہوگی، کسی اسٹیٹس کو ہم الائنس نہیں کر سکتے. یہ ساری جتنی پارٹیز پاور میں اسٹیٹس کو کا حصہ ہے، لیکن یہ سارے پیسے تماشا دیتے ہیں اور سب کو یہ کہتے ہیں ایک زرداری سب سے بھاری. اس کا ایکچولی مطلب یہ ہے کہ ایک زرداری ہر 2 نمبر سے بھاری، کیونکہ وہ جو 2 نمبر پالیٹیشن ہے اس کو ہلنے نہیں دیتا. وہ یا اس کو ہڈی ڈال دیتا ہے اور یا اس کو ڈرا دیتا ہے کرپشن کیسز سے. تو اس کو انہوں نے مکمکا کر کے سب کو چپ کرا دیا اور سب کے مزے سے حکومت کر رہا ہے. لیکن اور کیونکہ یہ سارے اسٹیٹس کو ہیں، سارے نظام بچا رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں اور یہ نظام بچا رہے ہیں. تو یہ جو اگلا فیز آئے گا وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ فورسز جو نیا نظام دیکھنا چاہتی ہیں اور اگینسٹ دوز فورسز جو اس نظام کا حصہ ہے. یہ ہے ایکچولی اسٹرگل پاکستان کی، اور چیف جسٹس بلانگ اس اسٹرگل کا حصہ ہے جو کہ ایک اینٹی اسٹیٹس کو موومنٹ. اور آپ کو پتا ہے کہ خوشخبری میں سارے تحریک انصاف کے سننے والوں کو بتا دوں کہ چیف جسٹس نے ہماری پٹیشن کے اوپر کل 45% ووٹ
جو پاکستان کی الیکٹرل لسٹ تھی اس کو انل کر دیا, رد کر دیا. جو ساری جعلی ووٹ تھی, فراڈولنٹ ووٹ رجسٹر کروائی ہوئی تھی, 45% اس کو اس نے ختم کر دیا کل. یہ ایک بہت اچھی ایک نیوز ہے اور سب لوگوں کے لیے, کیونکہ پی ٹی آئی نے یہ پٹیشن دائر کی تھی کیونکہ ہم چاہ رہے ہیں کہ نادرا کے ووٹنگ کی طرف بات جائے, اور پی ٹی آئی از دی اونلی پارٹی وچ ہیز پٹ ان دی پٹیشن. سر نیکسٹ کوشچن اسی سلسلے میں ہے قطر سے اسامہ محمد صاحب کا کہ واٹ از دا پلان فار اسپیڈی جسٹس فار کامن مین. ایک عام آدمی کے لیے گاؤں میں آپ اسپیڈی جسٹس کس طرح لائیں گے؟ آپ کو سیالکوٹ بردرز کا پتہ ہے, اب تو خیر بڑے بڑے شہروں میں ہو رہا ہے, پیراملٹری کلنگ ہوئی ہے, وہ آئی ایس آئی کے سیلز اور ٹارچر سیلز مسنگ پرسن کے بارے میں بھی آپ سے سوال کرنا چاہتے ہیں. تو میں آپ کو یہ 2 سوال آپ سے پوچھنے. سب سے پہلے جی دیکھیں, تحریک انصاف 15 سال پہلے اپنے منشور میں لے کے آئی تھی کہ ہم جرگے کو اور پنچایت کو ریوائز کریں گے. لوگوں نے شور مچا دیجیے تو پیچھے لے کے جا رہے ہیں. جرگا سسٹم تو پتہ نہیں کیا ہے. میں اپنے سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو بتا دوں کہ جرگے کا مطلب اور پنچایت کا مطلب لوکل کاؤنسل ہوتا ہے. اگر لوکل کاؤنسل اگر سندھ میں کوئی غلط فیصلہ کر رہی ہے تو اس میں لوکل کاؤنسل کے کانسیپٹ میں کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ اسی طرح نہیں ہے کہ اگر عدالت غلط فیصلے کر رہی ہے تو عدالتیں بند کر دو, آپ عدالتوں کو امپروو کرتے ہیں. تو ایکچولی ہماری سب کانٹیننٹ کے اندر ہندوستان اور پاکستان میں ہزاروں سال سے یہ سسٹم گاؤں کے لوگوں کو جسٹس پرووائڈ کر رہا تھا, جوری سسٹم تھا. تو اگر میں بڑی دیر کا کہہ رہا ہوں کہ ہمیں گاؤں کے لیول پہ لوگوں کو انصاف دینا ہے. آپ کو پتا کہ 55% کیسز گاؤں کے لیول میں قتل کس پہ ہوتے ہیں؟ زمین کے اوپر. اب زمین کے کیسز آپ گاؤں کے لیول پہ حل کریں, کیونکہ گاؤں میں سب کو پتا کس کی زمین ہے, کیا باپ دادا کس کا ہے, کون وٹنس ٹھیک ہے کون نہیں ہے. 1860 میں جب انگریزوں نے سیشن کورٹ شروع کیے پہلی دفعہ, اس سے پہلے سارا کام گاؤں کے لیول پہ ہوتا تھا. سارے لوگوں کو انصاف گاؤں کے لیول پہ ملتا تھا. 1860 میں انگریزوں نے سیشن کورٹ بنائے, اور مرزا غالب لکھتے ہیں کہ پہلی دفعہ سیشن کورٹ کا بنے ہیں کہ جھوٹے گواہ ہمیں ملے ہیں. اس سے پہلے جھوٹی گواہی کا کانسیپٹ ہی نہیں تھا, کیونکہ گاؤں میں تو سب کو پتا تھا کون سچا کون ہے, کون وٹنس کی کریڈیبلٹی کیا ہے. اس لیے ہماری تحریک انصاف گاؤں کے لیول کے اوپر واپس ریوائز کرے گی. جو سری لنکا میں 25% اب ان کے کیسز پنچایت کورٹ میں حل ہو رہے ہیں, 25%. اس سے کیا ہوگا؟ جب آپ گاؤں کے لیول پہ لوگوں کے مسئلے حل کریں گے وہ مفت ہوں گے, ان کو وکیل کی ضرورت نہیں پڑے گی. بیچارے گاؤں والے لوگوں کی اتنا بڑا آزاد ختم. جیلوں میں آج آپ کے سارا غریب آدمی ہے. کیوں ہے غریب آدمی؟ کیونکہ غریب آدمی کے پاس وکیل کے لیے پیسے نہیں. وہ بیچارہ جس کے پاس پیسے ہے وہ خرید سکتا ہے قانون, اور جس کے پاس پیسہ نہیں وہ انصاف نہیں لے سکتا. تو گاؤں کے لیول پہ مفت انصاف دینے کے لیے پنچایتی اور جرگے کا نظام, ان کو آپ اگر ہمارے ویسٹرنائز پبلک کو یہ نہیں پسند کے بیکورڈ ہے تو ان کو لوکل کاؤنسل کہہ دیں گے, لوکل جوری سسٹم کہہ دیں گے, اسمال کازز کورٹ کہہ دیں گے, ان کو اگر یہ پسند ہے. لیکن لوکل گاؤں کے لیول پہ آپ نے لوگوں کو انصاف دینا ہے اور مفت انصاف دینا ہے. یاد رکھیں سوات کے اندر یہ جو ساری شریعت کی موومنٹ تھی, اس کی بیسس خدا کے راستے نہ بھولیں گے کیوں شروع ہوئی تھی. شروع ہوئی تھی کہ 1974 تک سارے جو کیسز تھے سوات کے اندر اور دیر میں وہ ان کے لوکل گاؤں کے لیول پہ ان کی وہاں عدالتیں ہوتی تھی, ادھر حل ہوتے تھے, مفت انصاف ملتا تھا. اور آپ کو اسٹیٹسٹیکل ایویڈنس بتاؤں کہ انٹل 1974 جو مرڈر ریٹ تھی ساری سوات ڈویژن میں وہ 10 کے قریب تھی, 8, 9, 10 تھی. اور 3 سال میں جب انہوں نے پاکستانی سسٹم لے آئے 74 میں, وکیل لے آئے اور سیشن کورٹ لے آئے, 3 سال میں مرڈر ریٹ پر ایوریج 10 سے 700 پہ پہنچ گئی. سارا سسٹم کولیپس کر گیا. اس لیے وہاں موومنٹ شروع ہوئی. شریعت کا مطلب کہ پرانا نظام لے کے وہ شیئر پہ بیچتا, اس لیے وہ ابھی تک موومنٹ چل رہی ہے. اس کے بیسس میں لوگ انصاف چاہتے تھے, عام آدمی جسٹس چاہتا ہے. آج آپ کی اکثریت کی جسٹس ہے ہی نہیں اس پاکستان میں, مالٹی رائٹ ہے. اس لیے تو آپ کا فیوڈل سسٹم چل رہا ہے. جس دن آپ نے لوگوں کو گاؤں کے لیول پہ انصاف دے دیا فیوڈل سسٹم ختم ہو جائے گا. اور اس لیے تحریک انصاف گاؤں کے لیول پہ جب لوگوں کو آپ انصاف کریے, آپ کے سیشن کورٹس میں صرف تھوڑے سے کیسز جائیں گے اور آپ کے ہائی کورٹ میں اور تھوڑے کیسز جائیں گے, صرف 3 والے کیسز جائیں گے. تو آپ کے جو اوپر کی جوڈیشری ہے وہ کراس نہیں ہو جائے گی کہ 3 سال تک کیس نہیں حل ہو رہا. تو یہ جسٹس سسٹم ہے, یہ گورننس سسٹم کی بنیاد ہے.
یہ جب تک یہ آپ حل نہیں کریں گے پاکستان میں گورننس سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا. اور اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے لوکل گورنمنٹ سسٹم. ہم لوکل گورنمنٹ سسٹم ریوائز کریں گے. گاؤں کے لیول پہ گاؤں کے لوگوں کے نیچے پرائمری اسکول ہوگا, ان کے نیچے بیسک ہیلتھ یونٹ ہوگا, ان کے نیچے پولیس کا تھانہ ہوگا. کیونکہ یہ جو تھانہ کچہری کا ظلم ہے یہ سارا ختم کر دیں گے اگر آپ گاؤں کے لوگوں کو امپاور کر دیں. اختر حمید خان کا جو رنگی پائلٹ پروجیکٹ کا ماڈل تھا وہ اگر ہم سارے پاکستان کے میں اپلائی کر دیں, بیسکلی امپاورمنٹ آف دا پیپل ہے, لوگوں کو امپاور کرنا. اور ساری اچھی جمہوریت کے اندر لوکل گورنمنٹ سسٹم کے علاوہ آپ امپاور نہیں کر سکتے. اس لیے اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے یہ پنچایت میں جو یہ کنیکٹڈ ہوگا لوکل گورنمنٹ سسٹم. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے گورنمنٹ سسٹم بڑی جلدی چینج ہو جائے گا اس ملک میں. میں لوگوں کے لیے اٹینڈیز کے لیے میں بات کلیریفائی کر دوں کہ چیئرمین صاحب نے اختر حمید صاحب کے پروگرام اورنگی ٹاؤن پروجیکٹ کے بارے میں بات کی. وہ ایک لیجنڈ تھے پاکستان کے کراچی میں, اور یہ جو گرامین بینک کا کانسیپٹ ہے بنگلہ دیش میں یہ ایکچولی اختر حمید صاحب کی ہی کانسیپٹ پہ بیس ہے, اینڈ چیئرمین اس کے کا حوالہ دے رہے ہیں. انہوں نے اور اگر اختر حمید خان کسی اور ملک میں ہوتے تو آج نوبیل پرائز ملا ہوتا ان کو. بالکل سر, بالکل, یہ نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اور سر نے چیئرمین صاحب نے یہ ایک بات کی کہ جو سکولز ہوں گے, لوکل سکولز ہوں گے, وہ انڈر لوکل گورنمنٹ لوکل لیول پہ ان کو سارا کنٹرول دیا جائے. سر میں کلیریفائی کروں, لوکل گورنمنٹ تو بڑی ہوتی ہے نا. مثلا ہمارا جو لوکل گورنمنٹ ایک یونین کاؤنسل کے لیول پہ لوکل گورنمنٹ ہوگی, لیکن یونین کاؤنسل میں بھی گاؤں ہوں گے. ہم گاؤں کے لیول پہ ڈیولپ کریں گے پاور. اصل ڈیولوشن ہے گاؤں کے لیول پہ. دیکھیں لوگوں آپ کی اکثریت رہتی ہے گاؤں میں, آپ نے گاؤں کے لیول پہ لوگوں کی زندگی آسان کرنی ہے, اور وہ ہوگی امپاورمنٹ ادھر سے. تو یہ جو اختر حمید کا سارا پروگرام تھا وہ یہ لوگوں کو بتانے کے لیے, تو اس نے ایک کچی آبادی کے اندر لوگوں کو امپاور کر کے ساری کچی آبادی کو خوشحال کر دیا. اسی کا NRS کی وہ اختر حمید خان سے انسپائر ہوتے رورل سپورٹ پروگرام وہ کرتے ہیں, لیکن اس میں کوئی گورنمنٹ انٹرسٹڈ نہیں ہے. کیونکہ گورنمنٹ ہمیشہ سینٹرلائز, یہ پالیٹیشین جو ہے پاکستان کا, کیونکہ یہ پالیٹکس سے پیسہ بنانا چاہتا ہے, یہ پاور ڈیوالو نہیں ہونے دیتا. اب دیکھیں مشرف نے ایک ٹوکن کیا, ایکچولی اس نے بھی سینٹرلائز کر دی پاور, ریولیوشن کی اس نے, لیکن سارے ڈسٹرکٹ میں ساری پاور دے دی پکڑ کے ڈسٹرکٹ ناظم کو. اس نے بھی ریولیوشن اس طرح کی جو کرنی چاہیے تھی. اور انہوں نے جب سے یہ آئی ہے یہ پالیٹیشین, انہوں نے ساری لوکل گورنمنٹ سسٹم ختم کر دی. یہ کیوں کیا؟ سوال تو پوچھے کیوں کیا انہوں نے؟ اس لیے کیا ہے کہ سارا فنڈ ان کے پاس آ گیا اور یہ کنٹرول کر سکتے ہیں لوگوں کو. یہ لوگوں کو یہ اب جس کو جو اپنے پارٹی ورکر ان کو پیسہ دیں گے باقیوں کو نہیں دیں گے. یہ پیسے سے آپ کنٹرول کریں گے لوگوں کو, اور اس میں سے بہت زیادہ پیسہ کھایا جائے گا. اس لیے یہ جب تک آپ سمپل میں آپ کو سمپل مثال دیتا ہوں. آپ کے پاس 100 روپیہ ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے آپ 100 لوگوں کو 100 روپیہ دے دیں تو اس میں سے وہ کتنا پیسہ چوری کر لیں گے. آپ 100 روپیہ ایک آدمی کو دے دیں تو وہ کتنا پیسہ اس میں سے چوری کر سکتے ہیں. یہ اس لیے ڈی سینٹرلائزیشن میں فنڈ کی پرسنٹیج بھی کم ہو جاتی ہے. اب یہ سارا کنٹرول سینٹر نے یا اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے, انہوں نے پروونس کو جو دیا وہ پروونشل گورنمنٹ نے رکھ لیا. نیچے تو انہوں نے ڈیوالو بھی نہیں کیا کچھ, تو بیچارہ نیچے نہ بیچارے لوگ مر رہے ہیں پورے حالات لوگوں کے. تو اس لیے پاکستان میں ٹوٹل چینج کی ضرورت ہے, گورننس سسٹم کی چینج کی ضرورت ہے. سر اسی آپ نے جب سینٹرلائز کی بات کی تو یہاں لوگوں کے کافی کوشچنز ہیں ریگارڈنگ پی ٹی آئی, اور انٹرنلی پی ٹی آئی کے بارے میں سینٹرلائزڈ ہونے کے بارے میں بڑے سوالات ہیں. تو میں کچھ سوالات آپ کے سامنے پیش کروں گا. فہد شیخ صاحب کہتے ہیں کہ ہماری پارٹی ایک بڑی سینٹرلائز پارٹی ہے, اس کی what kind of succession planning does PTI currently have in place? اس کا ایک پروگرس کس طرح ہوتی ہے, لوگ پوزیشن پہ کس طرح آتے ہیں, اگر وہ کام نہیں کرتے تو ان کی اوپر کوئی آپ کا وہ ہے کوئی ایک پروگرام جس کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یو شوڈ گو اوے, کوئی اور بندہ اس جگہ آئے. دیکھیے میں آپ کو سب سے پہلے بتاؤں کہ تحریک انصاف پاکستان کا سب سے یونیک ایکسپیریمنٹ ہے. پاکستان کی تاریخ میں ایسی پارٹی کی کوئی مثال نہیں آپ کو ملتی کہ 15 سال میں ایک پارٹی کو پہلے الیکشن کے اندر 5 مہینے کی پارٹی کو 2 پارٹی سسٹم میں ایک پارٹی ہٹتی تھی اسٹیبلشمنٹ دوسری پارٹی کو لے کے آتی تھی. سب کو پتا تھا کہ نون لیگ نے جیتنا ہے. تو 97 الیکشن میں انہوں نے ہمیں پہلی آفر دی تھی 20 سیٹوں کی,
5 महीने की पार्टी थी, हम निगोशिएट करते 30 सीटें भी ले सकते थे, पार्टी ने नहीं ली, ऑपोजिशन में चली गई। फिर जनरल मुशर्रफ, उन्होंने जनरल एहतशाम जमीर जो आईएसआई के हेड थे, हम सबसे निगोशिएट कर रहे थे। तहरीक इंसाफ को प्रोमिनेंट जितना मिलत पार्टी के उन्होंने 5,000 थे या पता नहीं 10 भी, मुझे याद नहीं, हम मिलत पार्टी से ज्यादा बड़े थे, हमें तो वो ज्यादा चाहते थे, हमें फिर ऑफर थी गवर्नमेंट का हिस्सा बनने की। वाहिद पार्टी थी जिसको ऑफर थी, जिसने भी ज्वाइन किया पार्टी सारी ज्वाइन करके, हम फिर बाहर हो गए। तीसरी इलेक्शन में हम एनआरओ, ये जो इलेक्शन हुआ, सबको पता है कि IRI सर्वे के मुताबिक तहरीक इंसाफ का तीसरे नंबर पर वोट बैंक था। हम फ्रंटियर के अंदर IRI सर्वे में पख्तूनख्वा में 22% हमारा वोट बैंक था नंबर 2 पे। फिर हम अपने असूल पे खड़े रहे, हमने चीफ जस्टिस के साथ खड़े हुए, हम इलेक्शन नहीं लड़े। तो कोई पार्टी 15 साल ऑपोजिशन में मेरी पाकिस्तानी तारीख में जिसको गवर्नमेंट के हिस्से की ऑफर हो, लेकिन ये बड़े मुश्किल 15 साल गुजरे। ऐसे ऐसे वक्त आए कि पार्टी में सिर्फ 5 लोग एक्टिव थे, पार्टी में पैसा नहीं था, पार्टी में हमारे पास ऑफिस बंद हो गए हमारे सारे। तो किसी ने इतनी मुश्किल में ऑपोजिशन में सर्वाइव नहीं किया सिवाय इस पार्टी। अब क्योंकि हमारे पास सिचुएशन ही नहीं था इलेक्शन करवाने का, क्योंकि हमारे पास मेंबरशिप ही कंप्लीट नहीं थी, जो पुरानी मेंबरशिप थी वो भी हमारे ऑफिस में, क्योंकि किराया नहीं देने का था तो ऑफिस चेंज किया, तो फिर मेंबरशिप ही हमारी सारी चली गई, कोई कंप्यूटर में रह गई, कोई लोग आए कोई गए। तो हमने सर्वाइव किया, हमने अपना हेड अबाउट वाटर रखा है, जो अब तक बड़ा मुश्किल था। अब तक भी 2004-5 साल बहुत मुश्किल साल गुजारे हमने। 2002 इलेक्शन से लेके 2007 तक पार्टी ने स्ट्रगल किया सर्वाइव होने। असल में पार्टी 2007 से फिर से प्रोमिनेंस पे आनी शुरू हुई, और पिछले 6 महीने में जिस तरह कोई वो एक अंग्रेजी का है कि स्प्रेड लाइक वाइल्ड फायर, अब आग लगी, पार्टी इतनी तेजी से फैल रही है कि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं इनको कोप करने के लिए। लेकिन हमारी एम क्या है, जिस तरह अमेरिका में इलेक्शन हो गए, बलूचिस्तान में हमने अपने इलेक्शन करवाया, इस्लामाबाद में इलेक्शन करवाया, यूके के अंदर हम इलेक्शन करवाने की कोशिश, उनकी इलेक्शन लिस्ट मंगवाई हुई है। हमारी कोशिश यह है कि पहले तो पार्टी के अंदर सारी पोजीशन इलेक्टेड हो, तो ये वो पार्टी हो जो कि बाकी इन सब पार्टी से मुख्तलिफ हो, जो एक इंस्टीट्यूशन बने। तो सबसे पहले तो एक हर पोजीशन इलेक्टेड हो, उसके बाद इस पार्टी के अंदर एक आइन के मुताबिक पार्टी चले, कोई इस पार्टी के आइन को वायलेट ना कर सके, और अलग फिर डिसिप्लिनरी कमेटी। और जो आपने मेरिट की बात की, मेरिट का सबसे बेहतर जो सिस्टम होता है वो होती है इलेक्शन, क्योंकि इलेक्टेड पोस्ट जो होती है वो आती मेरिट के ऊपर है। क्योंकि दुनिया ने आज तक एक चीज रियलाइज की है कि डेमोक्रेसी के अलावा दूसरा सिस्टम कोई नहीं है। आज ये ह्यूमन हिस्ट्री का एक्सपीरियंस है कि बेस्ट सिस्टम इज डेमोक्रेटिक। तो अपनी पार्टी के अंदर हमारी कोशिश ये है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। एक ये मैं आपको सबसे वादा करता हूं कि इस पार्टी में जेन्युइन डेमोक्रेसी होगी, एक फ्रॉडलेंट नहीं होगी कि इमरान खान अपने 10 आदमी देखे कैसे इनको इलेक्ट कर दो जो बाकी पार्टीज में है। इस पार्टी के अंदर जेन्युइन इलेक्शन होगी। मैं आपको श्योर करता हूं कि आजकल हम बड़े बड़े वक्त से गुजर रहे हैं, मुश्किल बात है पार्टी के अंदर, क्योंकि टर्न है, नए आ रहे हैं, पुराने हैं, लड़ाई हो रही है आपस में, ये हेल्दी साइन है। एक बात तो बिल्कुल अमन था पार्टी में, क्योंकि कोई आ ही नहीं रहा था, बल्कि ज्यादा रोज गए थे, हम खामोशी थी। आजकल आप जगह लड़ाइयां हो रही हैं, आपस में लड़ रहे हैं, ईमेल चल रही है, लेकिन इसकी है कि पार्टी में वाइब्रेंस है, ग्रो कर रही है पार्टी, पुराने नए में लड़ाई हो रही है, पार्टी में नया इक्विलिब्रियम बन रहे हैं, अभी सिस्टम्स बन रहे हैं। लेकिन हमारा जो है कि इस पार्टी को इंस्टीट्यूशन बनाना है, इलेक्टेड पोजीशन होंगी, और इस पार्टी को एक आइन बनाएंगे जो हम मुसलसल रिव्यू करते रहेंगे। क्योंकि अगर ये जिस तरह मतलब मैं जब शौकत आलम शुरू किया क्या था, आजाद बना हुआ था हमारे लिए, कोई हमें समझ नहीं आ रही थी। आहिस्ता आहिस्ता 5 साल में हॉस्पिटल बैठा, जब 94 में हॉस्पिटल खुला, मैं 2000 तक हॉस्पिटल के अंदर मेरा ऑफिस था, फाइटिंग कर रहे थे, सिस्टम्स बना रहे थे कि कैसे भी हम कैसे फैसला करेंगे कौन से मरीज को लेना कौन से नहीं, कैसे पता चलेंगे फ्री कौन है, ये है वो, जो लोगों को वापस करेंगे, क्या सिस्टम डिवॉल्व किया। आज अल्लाह का शुक्र है कि शौकत खानम की इंस्टीट्यूशन बनी हुई, मेरी जरूरत नहीं है शौकत खानम को। इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि तरीक इंसाफ को मेरी जरूरत नहीं होगी, क्योंकि इंस्टीट्यूशन बन जाएगी। सर, अमेरिका से बहुत लोगों ने सवाल किए हैं और टेक्स्ट भी किए हैं कि आप पीटीआई यूएसए के इलेक्शंस को किस तरह देखते हैं?
میں اس کو بگننگ دیکھتا ہوں اور بڑا ویلکم بگننگ دیکھتا ہوں. میں مبارک آپ کو دیتا ہوں کہ آپ نے جو الیکشن کروائے ہیں اور اس میں آپ اور میں جانتے ہیں کہ کتنے ہرڈلز تھے, لیکن اس کے باوجود یہ الیکشن کروانا یہ بہت زبردست اسٹیپ ہے. دوسرا, آپ نے اس کو رجسٹر کروا لیا یو ایس میں, یہ بڑا زبردست آپ کی کامیابی ہے. ایک رجسٹرڈ پارٹی ہے, ایک الیکٹڈ پارٹی ہے, اور اب اس میں گرو کرے گی انشاءاللہ. اور آپ آہستہ آہستہ آپ کی کانفلکٹ ریزولوشن کا سسٹم نکلائے گا کہ آپ کو کیسے اپنی کانفلکٹ کو ریزالو کرنا ہے. کیونکہ اس وقت یہ کیونکہ ہم دیکھیں نا, ہم پائنیئرز ہیں. شوکت خانم میں ہم پائنیئرز تھے, کسی کو پتہ نہیں تھا فنڈ ریزنگ کا, جو ہم نے شروع کی, ہم نے نئے نئے طریقے ایجاد کیے کیونکہ کوئی سسٹم تھا ہی نہیں کہ کیسے آپ فنڈ ریزنگ کریں گے ہاسپٹل کے لیے. تو آپ حیران ہوں گے کہ مجھے اتنی باہر سے 2-3 ڈیلیگیشن آئی ہیں انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے کہ آپ نے یہ مارکیٹنگ کی ڈیلیگیشن کی, آپ نے جی شوکت خانم میں کیسے سسٹم سیکھے تھے, کیسے ڈیولپ کیے. تو کیونکہ ہم پائنیئرز تھے, اسی طرح طریقے سے ہم پائنیئرز ہیں. ہم جو کر رہے ہیں کسی پارٹی نے یہ نہیں کیا, کسی پارٹی میں ایسے الیکشن نہیں ہوتے جیسے ہم کروا رہے ہیں. سر اسی سلسلے میں ابھی یو کے سے بھی یہ ٹیکسٹ بھی آ رہے ہیں اور ابھی امریکہ سے بھی آ رہے ہیں, انفیکٹ کینیڈا سے بھی کچھ کوشچنز آئے ہیں کہ کیا جو پی ٹی آئی میں انٹرنیشنل لیولز پہ الیکشنز ہوتے ہیں, یہ گروپس جو ہیں جو اتنی ایفرٹ کر رہے ہیں ٹورڈز الیکشن, یہ کس طرح ہیلپ کر سکتے ہیں پی ٹی آئی پاکستان کو, آپ کس طرح انویژن کرتے ہیں؟ پہلے مجھے یہ بتائیں کہ سر یاسر میں چیک کریں گے کتنی دیر آ رہی ہے؟ سر ہمارے پاس ابھی تقریباً 20-25 منٹ اور ہیں. اچھا, تو آپ کا سوال کیا کرتے تھے مجھے چیک کریں. انٹرنیشنل چیپٹرز ہیں پی ٹی آئی کے الیکٹڈ, جہاں الیکشن ہو رہے ہیں یا ہو چکے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم کس طرح فردر ہیلپ کر سکتے ہیں پی ٹی آئی پاکستان کو, آپ کس طرح انویژن کرتے ہیں؟ آپ کا سب سے بڑی ہیلپ تو یہ ہے کہ جب آپ کوئی ممبر بنتے ہیں تو یاد رکھیں کہ پی ٹی آئی کے پاس سارے اگر آپ ایک پارٹی جینوئن پولیٹیکل پارٹی بنانا چاہتے ہیں چینج کی, تو آپ کو نئے لوگ لانے پڑیں گے, اور آپ کے پاس پروفیشنلز ہیں, پارٹی چلانے کے لیے پیسہ چاہیے, تو ہم باقی پارٹی سے فرق ہیں. اس لیے ہمیں یہ ایک ٹاسک فیس کرنی پڑتی ہے فنڈنگ کی. تو سب سے پہلے تو اگر ہم زیادہ اوورسیز ممبرز بناتے جائیں, اور میں اس کو تبلیغ سمجھتا ہوں, سچ کی بات کرتے جائیں, تو ایک دن ایسا آئے گا کہ ہمارے پاس فنڈنگ کا کوئی پرابلم نہیں ہوگا. اور سب سے بڑی یہ اوورسیز کی کنٹریبیوشن ہے. دوسری کہ جو اوورسیز سے جو کینڈیڈیٹ بنتے ہیں نا, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں نے سارا پاکستان ٹریول کیا. جو لوگ اس دیہات کے اندر جتنی رسپیکٹ جو باہر جا کے پیسہ بنا کے بھیجتا ہے واپس, جتنی اس کی رسپیکٹ ہوتی ہے اتنی وہ ان کو نفرت ہوتی ہے, جو کہ کئی دفعہ پولیٹیشنز ہوتے ہیں, ان کی لڑائیاں ہوتی ہیں, دشمنیاں ہوتی ہیں, انہوں نے 2 نمبر کی ہوتی ہے, غنڈے رکھے ہوتے ہیں. اس لیے جو ان کا بیگیج ہوتا ہے. لیکن جو باہر پیسہ بنا کے اپنے گاؤں میں آ کے اپنی فیملی کو پالتا ہے, اپنے چھوٹے موٹے کام کرتا ہے, اس کی بڑی عزت ہوتی ہے. اس لیے وہ جو کینڈیڈیٹس اوورسیز پاکستانی بنتے ہیں, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وہ انویلیبل ہیں, پرووائڈیڈ کہ ان کی کنیکشنز ہوں, گاؤں میں انہوں نے کوئی رابطہ کیا ہو. اگر ہم انکریج کریں گے کہ وہ باہر سے جا کے جو میرٹ کے اوپر اپنے پیر پہ چڑھے, جنہوں نے محنت کر کے پیسہ بنایا واپس لے کے آئے, یا اپنے گاؤں کے اندر کوئی کام کیے ہوں, یا اپنے علاقے میں, وہ ہم چاہیں گے کہ وہ اپلائی کریں ہمارے کینڈیڈیٹ کے لیے. ان کو ہم بڑی اوپر چانس دیں گے کہ ان کو کوشش کریں گے کہ ان کو زیادہ لے کے آئیں. تھینک یو سر. سر کیونکہ ٹائم کم ہے, میں آپ سے کچھ کوشچنز ذرا کوئک کریں گے. ویمنس کی طرف کوشچنز کافی آئے ہیں, ویمنس ایشوز کے بارے میں. کینیڈا سے بہت کوشچنز ہیں, اس میں وہ پوچھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ویمنز ایشو میں لائک ویمنز رائٹ, یہ جو کاروکاری ہوتا ہے, اور خاص طور پہ انہوں نے جرگے کے بارے میں, آپ نے تو کہا ہم جرگے کو انہانس کریں گے, اس کو بہتر کریں گے, لیکن جرگوں نے بڑے ظلم والے ڈیسیجنز لیے ہیں اگینسٹ ویمن. تو اس کے بارے میں آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے فرام پی ٹی آئی؟ لیکن سب سے پہلے تو ان چیزوں کو, یہ کسٹمز جو ہیں, یاد رکھیں کہ عورتوں کے خلاف اس سے بھی بڑا ایک ظلم ہے. یہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جو کاروکاری چلتا ہے, اس سے بڑا ظلم آپ کو میں بتاؤں عورتوں پہ کیا ہے.
عورتوں کو کہیں بھی پاکستان کے دیہات کے اندر عورتوں کو جو ان کی انہیریٹنس رائٹ ہے وہی نہیں ملتی. ہمیں عورتوں کو اکنامکلی ڈس امپاور کیا گیا. تو یہ ابھی ایک تو آپ کہہ رہے ہیں نا یہ کاروباری اس سے تو کم عورتیں افیکٹ ہوتی ہیں جو اصل عورتیں افیکٹ ہوتی ہیں تو ساری ٹوٹلی ڈس امپاور ہوتی ہے. ان کی پراپرٹی میں تو حصہ نہیں ملتا. اب یہ تو اور میں آپ تقریباً سارے پاکستان کے رورل ایریاز کی بات کر رہا ہوں کہ عورتوں کا پراپرٹی میں حصہ نہیں ہوتا اور شریعت کے اندر جو حصہ دیا ہے وہ نہیں ملتا ان کو. تو پہلے تو ہم نے یہ کریکٹ کرنا ہے کہ عورتوں کو اکنامکلی امپاور کرنا ہے کہ عورتوں کا حصہ پراپرٹی کے اندر یہ انفورس کروائیں گے. ہم وہ عدالت میں جا کے اپنا حصہ مانگ سکیں گے. دوسرا اور ہم اس کی پوری اور اس کی دیکھیں گے 2 لیول پہ کیمپین ہے. ایک تو آپ نے لا کے اندر کرنی ہے قانون عدالتوں میں اور یہ جو کاروباری ہے اس کے لیے آپ کو پبلک اویئرنیس کیمپین کرنی پڑے گی. یہ آپ کو ہم انگریزی اخباروں میں کیمپین کرتے ہیں. انگریزی اخبار 1 لاکھ لوگ کرتے ہیں 18 کروڑ لوگ ہیں. آپ کو ایک اس کی پوری آپ میڈیا کیمپین کرنی پڑے گی. جو دیہاتوں کے ریڈیو اسٹیشن ہیں ان میں بتانا پڑے گا. آپ کو مسجدوں میں جا کے بتانا پڑے گا. مولویوں کے ذریعے کیمپین کرنی پڑے گی. جمعے کے خطبے میں بتانا پڑے گا کہ یہ اسلام کے خلاف ہے. یہ جو ہے کاروباری اسلام کے خلاف ہے. تو اس لیے آپ کو پوری کیمپین کرنی پڑے گی. یہ ایک اسمبلی میں ریزولوشن سے نہیں بات بنتی. تو کوئی پرواہ نہیں کرتا کہ اسمبلی میں ریزولوشن آئے آپ قانون پاس کر دیں تو کسی کے سامنے آتا. تو یہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ ایک 2 لیول پہ ہے. ایک عدالت پہ ہے اور دوسرا ایک آپ کو عوام پہ جانا پڑے گا. لوگوں کو جگانا پڑے گا. اور آپ کو سب سے امپورٹنٹ چیز عورتوں کو تعلیم دینی ہے. پاکستان میں سب سے کم لٹریسی ریٹ ہے عورتوں کی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں سب سے بڑی جو کامیابی سمجھتا ہوں ابھی تک میاں والی میں جو ہم نے یونیورسٹی بنائی ہے یاد رکھیے پہلی پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹی ہے دیہات کے اندر. پورے پاکستان صرف شہروں میں پرائیویٹ سیکٹر, دیہات میں کوئی نہیں ہے کیونکہ کمرشل نہیں ہے. یہ پہلی ہم نے اور بریکفورڈ یونیورسٹی کی ڈگریز مل رہی ہیں میاں والی میں لوگوں کو بیٹھ کے. جو 7 لاکھ کی ڈگری ہے وہ ان کو 90% اسکالرشپ ہے سارے غریب خاندان کے. اور جو باقی ہے 5% جو 7-8% جن کو جو پیسے دے رہے ہیں وہ پارشل ہے. اور اگر وہ دے گی تو سال کے 2 لاکھ روپے ہے جو کہ ٹوٹل 3 سال میں 7 لاکھ کی ڈگری ہے. اور مجھے سب سے فخر یہ ہے کہ غریب گھرانوں کی بچیاں وہاں پڑھ رہی ہیں کو ایجوکیشن میں. وہ اس میں یہ انقلاب ہے میاں والی میں. کیونکہ آپ سوچیں کہ کوئی کانسیپٹ نہیں ہے کو ایجوکیشن کا. وہاں کوئی اپنے بچوں کو بھیجتے نہیں ہیں یونیورسٹیز میں جدھر کوئی شک ہو کہ کوئی آدمی سے کانٹیکٹ ہو. ٹوٹل سیگریگیشن ہے. اور وہ کیوں انہوں نے بھیجی اس یونیورسٹی میں کیونکہ ہم نے ان کو یہ احساس کروایا ہے کہ ہم آپ کی کلچر کی عزت کرتے ہیں. ہم ان لڑکیوں کو اپنی بچیاں سمجھیں. تو آپ یقین کریں کہ سب سے کنزرویٹو خاندان نے اپنی بچیاں بجوائی ہیں اس یونیورسٹی میں. یہ انقلاب ہے. تو ہمیں یہ سارا آپ کو جب تک تعلیم نہیں دیں گے اور تو وہ آپ کیسے آپ کو مینٹلی امپاور کرنا ہے. عورت کو بھی اپنا دھیان رکھ سکتی ہے. اس کو اپن تعلیم تو دیں. آپ کے سارے دیہات کے اندر آپ میاں والی میں شوق ہو گیا کہ ایک پوری تحصیل میں ایک اسکول لڑکے کا کھلا نہیں تھا. تب فیمل ڈاکٹر نہیں ملتی, گائنوکالوجسٹ نہیں ملتی, ٹیچر نہیں ملتی کیونکہ تعلیم ہی نہیں ہے وہاں کوئی. تو آپ جب تک یہ اصل کام نہیں کریں گے ٹوکنزم اسمبلیوں میں بیٹھ کے یہ ہو گیا وہ ہو گیا. امریکہ کو خوش کرنے کے لیے جو باہر سے فنڈنگ ہے NGO فنڈڈ ہے وہ جا کے عورتوں کی یا 2-3 تقریریں کر دیتے ہیں. پریکٹیکل کام کرنے کا عورتوں کو تعلیم دیں, ان کو انہیریٹنس رائٹ دیں. بیچاری عورت ڈیوورس ہوتی ہے اس کو گھر کے باہر نکال دیتے ہیں. اسے کوئی رائٹ نہیں ہوتے. اس کو رائٹ دیں. اگر اتنا ظلم یہ جو کاروباری کچھ بھی نہیں ہے جو ظلم ایکچولی عورتوں سے ہوتا ہے. اب گھروں کے باہر نکال دیں عورتوں کو کسی عورت سے شادی کر لے وہ بیچاری سڑک پہ ہے وہ ماں باپ کے پاس بھیج دیتے ہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو ہمیں ہر طرح عورت کی کمزور طبقے کو پروٹیکٹ کرنا ہے. یہ بھی اور چیز ہے کہ آپ عورتوں کے رائٹس کی بات کرتے ہیں. اگر باپ کے رائٹس نہیں ہے, بھائی کے رائٹس نہیں ہے, بچوں کے رائٹس نہیں ہے, لیکن عورت کے رائٹس مل جائیں گے. تو ایک ٹوٹل وغیرہ کسی ہم نے اپنا نام رکھا تحریک انصاف کی اسٹرگل رائٹس موومنٹ ہے. یہ انسانوں کے رائٹس, ہیومن رائٹس. سر اسی سلسلے میں ایک سر 2-3 ٹاپک رہ گئے اس لیے وی ول گو فاسٹر. اس میں ایک سوال یہ آتا ہے کہ آپ شریعت کو ماڈل سمجھتے ہیں ایز فار ایز جس طرح آپ نے ابھی عورتوں کے رائٹس کے بارے میں بات کی, یا آپ
1973 के कॉन्स्टिट्यूशन को लाना चाहते हैं। आपका कोई जरा व्यू लोग सुनना चाहते हैं कि ये क्या है, पीटीआई के बारे में थोड़ी सी उनको कंफ्यूजन है। किस चीज के व्यू? क्या बड़े लोगों का सवाल है, क्या पीटीआई शरीयत लाना चाह रही है? मुझे ये बताएं कि कोई मुसलमान है, आप मुसलमान अपने आप को कहते हैं और शरीयत में नहीं मानते। ये तो आपको अल्लाह ने कुरान, अगर आप कुरान में मानते तो आपको शरीयत में मानना पड़ेगा, क्योंकि कुरान कहती है शरीयत क्या है, नबी का रास्ता। कुरान आपको कहती है कि आप मुसलमान, आपको ऑर्डर करती है कि नबी के रास्ते से सबक सीखो। अब सवाल ये है कि वो नबी का क्या रास्ता था। मैं अपने लोगों से पूछता हूं कि क्यों हम अपने मजहबी ज़हनियत के क्यों इतने गुलाम बन गए हैं कि शरीयत को हम बैकवर्ड समझते हैं। वही शरीयत निजाम था जिसमें 700 साल तक दुनिया के सब टॉप साइंटिस्ट मुसलमान थे, वो शरीयत ही निजाम था। ये मुगलों का, जो मुगल दुनिया की सुपर पावर थे, शरीयत निजाम था सारा। यानी अंग्रेजों के आने से पहले सारे इस बड़े शरीर में मुसलमानों का शरीयत निजाम था। तो ये है क्या निजाम, ये क्यों हम अपनी निजाम को मगरब से डिफाइन करने देते हैं। हमने अपनी डेफिनेशन दी है शरीयत की। मेरी तरीके साहब की शरीयत की क्या डेफिनेशन है? खिलाफ का रास्ता जो मुसलमानों का गोल्डन पीरियड था, उसमें शरीयत क्या थी? सबसे पहले शरीयत के अंदर अदल और इंसाफ था, कानून की बालादस्ती। दूसरी चीज क्या थी? वेलफेयर स्टेट थी, एक इंसानियत का निजाम था जो आज आपको स्कैंडिनेवियन मुल्कों में मिलता है। ये शुरू किया था मुसलमानों ने खिलाफ का रास्ता में, शरीय निजाम था, ये नबी का ऑर्डर था। और तीसरी चीज थी सॉवरेनिटी, एक आजाद मुल्क था, अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकता था। मुझे बताएं कि किसी को इस शरीयत से किसी को ऑब्जेक्शन है? क्या पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा हुआ? क्या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में ये नहीं है कि पाकिस्तान विल बी एन इस्लामिक वेलफेयर स्टेट? यही हमारा है कि पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा, और हम भी इसी में मानते हैं। अच्छा सर, एक बहुत बड़ा इशू है फॉरेन पॉलिसी पे, उस पे एक थिंक टैंक पॉलिटेक्स की तरफ से वर्जीनिया से सवाल ये आया है कि जो अभी एक टेंशन बड़ी चल रही है बिटवीन सऊदी अरेबिया और यूएसए के दरमियान, और अब उसमें एक ट्रैजेक्टरी शुरू हो गई है कि इस्लामिक वर्ल्ड जो है वो एक बहुत दूर होते जा रहे हैं फ्रॉम यूएसए एंड नेटो अलायंस के मामले में। वो उनके बारे में आपका क्या व्यू है कि फॉरेन पॉलिसी के बारे में क्या व्यू है? देखिए, असल प्रॉब्लम, और मेरे जितने भी सुन रहे हैं प्लीज एक चीज अंडरस्टैंड करें कि क्या हमारी किस्मत में नहीं लिखा हुआ है कि या अमेरिका की जूते पॉलिश करें और या उनके खिलाफ बंदूक डाल लें? क्या इसमें बीच में कोई हमारे पास रास्ता है या नहीं है? कोई मैच्योर मुल्क कभी ऐसे भी अपने फैसले करता है कि या इस तरह के टोटल पर गुलाम बता दिए जो आज सारा कुछ मुल्क का बड़ा वर्क करके रख दिया इन्होंने, एक गुलामी, वो गुलामी जो कि अमेरिका भी नहीं एक्सपेक्ट करा था कि करेंगे। आप अगर किताब पढ़ें बॉब वुडवर्ड की जो पहले लिखी थी बुशेस वॉर, तो उसने कहा कि मैंने जब हमने एक्सपेक्ट किया कि पाकिस्तान सिर्फ 2-3 कंडीशन मानेगा साथ में, तो सारी एक ही टेलीफोन पर सब मान गए। और जो हमने किया अपने मुल्क से, मुझे ये बताएं, हमें सबको शर्म नहीं आनी चाहिए कि 35,000 पाकिस्तानी मर चुका है और हर रोज मर रहे हैं। 10 लाख लोग बेचारे हमारे कबायली इलाके से बाहर आईडीपीज हैं, और कबायली इलाके तक अब किसी को अंदाजा ही नहीं कितनी बर्बादी है। ये हमारे पाकिस्तानी शहरी है, इनका कसूर क्या था? और खुद गमन करिए, $70 अरब का नुकसान हो चुका है। और मैं पहले दिन से इसके खिलाफ था, मैं शोर में कह रहा, अब मेरे सारी जितनी मेरे टीवी इंटरव्यूज पढ़ लें, मैंने जो प्रोडिक्ट किया था वो हुआ। अब मैं सवाल लोगों से पूछता हूं कि मैं कोई एंटी अमेरिकन तो नहीं था, ये मैं कह रहा था, मैं पाकिस्तान के इंटरेस्ट की बात कर रहा था। मैं ये नहीं कह रहा था कि अमेरिका से जंग लड़ो, मैं ये नहीं कह रहा था कि अमेरिका की मदद ना करो। जब 9/11 हुआ, हमने सबको मदद करनी चाहिए थी अमेरिका की 9/11 पे, क्योंकि एक किसी से दहशतगर्दी हुई है, हमारा फर्ज है कि उनकी मदद करें, इंसानियत का तकाजा है। लेकिन क्या इसका यह मतलब था कि हम अपने मुल्क को बर्बाद कर दें? तो क्या ये जो अपने मुल्क के इंटरेस्ट के लिए खड़ा था वो एंटी अमेरिकन है? आप यकीन करें कि हमारे पॉलिटिशियन, हमारा मीडिया मुझे एंटी अमेरिकन कहता है, मुझे कहता है राइटिस्ट। क्या पाकिस्तान के इंटरेस्ट को डिफेंड करने के लिए हम राइटिस्ट बन गए? हम एंटी अमेरिकन हैं? मैं तो कभी एंटी अमेरिकन नहीं था, ना हो सकता हूं। मैं तो एंटी इंडियन भी नहीं अपने आप को कहता। मैं तो कभी किसी कौम के खिलाफ बोल नहीं सकता, क्योंकि वो रब्बुल आलमीन है, सब इंसानों का खुदा है। अमेरिका की अक्सरियत आज मेरे व्यू के साथ है, वो भी इस वॉर के खिलाफ है।
وہ تو اس वक्त के साथ ही अगर हिंदुस्तान की अक्सरियत को पता चल जाए कि कश्मीर में किस तरह की हिंदुस्तान फौज जुल्म कर रही है, वो भी उसके खिलाफ बोल पड़ेंगे। इंसानियत सारी कौमें में होती है, हम उनकी पॉलिसी के अगेंस्ट है। और मैं समझता हूँ कि जो पॉलिसी थी अमेरिका की, बिल्कुल मैं हमेशा अपोज किया, हमेशा करूंगा। ये इसका नहीं मतलब कि मैं एंटी मार्जिन में उनसे जान चाहता हूँ। कौमें अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करती है, अपने उनके जो लीडर बनते हैं वो अपने लोगों के, लोग उनके लीडर क्यों बनाते हैं? क्योंकि लोगों के इंटरेस्ट के साथ है, वो किसी और इंटरेस्ट के लिए अपने लोगों को कत्लेआम नहीं करते। तो इसलिए मेरी रिलेशनशिप अमेरिका से होगी एज अ फ्रेंड, नॉट एज अ स्लेव। मैं किसी की गुलामी कबूल करने के लिए ना आज तक किया, ना कभी कर सकता हूं। और ना मैं कभी, मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ ये है कि जो हमारी जिल्लत हो रही है आज गुलामी की, जो पाकिस्तानी कौम से किया जा रहा है आज, मैं कई दफा कहा कि जो हमारी गवर्नमेंट ने अपने लोगों से किया है, मैं अगर लड़ना रहा होता इस निजाम के खिलाफ, मैं मुल्क छोड़ के चला जाता। मैं भी आपकी तरह अमेरिका बैठा होता, नहीं अमेरिका कभी किसी और मुल्क को चला जाता। ठीक है सर, मैं आपसे क्विक सवाल करूंगा, आपका भी बहुत टाइम हो गया सर। लोगों के क्विक सवाल है, आप क्या मुशर्रफ के साथ अलायंस बनाएंगे? यस नो? मैं जी आपको सबसे पहले ये कहता हूं कि हम किसी उस पार्टी से अलायंस नहीं करेंगे जिनके लीडर्स अपने सारे एसेट्स डिक्लेयर नहीं करते और पाकिस्तान नहीं लेके आते, क्योंकि उनका कभी भी इंटरेस्ट पाकिस्तान में नहीं हो सकता जब तक वो पाकिस्तान में अपने अकासे लेके आए और अपने एसेट्स डिक्लेयर करें। क्योंकि असल जंग आता है रेवेन्यू कलेक्शन की, और जो भी ये नहीं करेगा वो स्टेटस को का हिस्सा है, वो चेंज नहीं आने देगा, और हम चेंज की पार्टी। सर एक सवाल है, एक सवाल 3 लोगों ने भेजा है, मैं अब वी आर इन अ हरी। डेथ ऑफ ओसामा बिन लादेन, क्या ये स्पीड अप करेगा अफगानिस्तान वॉर की खत्म होना, रिकंसिलिएशन प्रोसेस को स्पीड अप करेगा या नहीं करेगा? लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं अगर ओबामा हूँ, पहले तो मुझे सर्च नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि ये सर्च फेल हो गई। जो मर्जी वो रॉबर्ट गेट्स कहे, मैं आपको मैं लिख के आपको देता हूँ कि जिस वक्त अमरीकी यहाँ से निकलेंगे, यहाँ जो भी पुतला अपना खड़ा करेंगे उसको ये खत्म कर देंगे। इनकी कोशिश ये है कि ये एक अफगान फौज बनाएंगे जो कि 3-4 लाख की होगी, और उधर अपना पुतला बिठा देंगे और फौज उस पुतले को डिफेंड करेगी। ये अफगान तारीख अगर ये पढ़ लेते, वो कहते हैं those who don't learn from history are condemned to repeat the same mistakes again। अगर ये अंग्रेजों की तारीख दे लेते, रूसियों की देख लेते, इन्हें पता कि अफगानिस्तान के लोगों ने कभी किसी को बात से कबूल नहीं किया, किसी पुतले को। वो आजाद लोग हैं, हमेशा आजाद रहे। तो ये जो कर रहे हैं, वो कोशिश जो कर रहे हैं, ये फेल हो जाएंगे, फेल हो गए। अब इनको बेस्ट ओबामा को ये करना चाहिए कि इसको ओसामा बिन लादेन के बाद विक्ट्री क्लेम कर ले, और क्या मैं विड्रॉल शुरू कर रहा हूं और हम बातचीत शुरू कर रहे हैं। और पाकिस्तान को बजाय क्या कि नॉर्थ वजीरिस्तान में जाके हक्कानी ग्रुप को मारे, पाकिस्तान को जाए हक्कानी ग्रुप के अपना लीवरेज इस्तेमाल करे और टेबल पे सबको बताओ, हम एक कंसेंसस गवर्नमेंट बनाते हैं और हम विक्ट्री डिक्लेयर करके चले जाएं। लेकिन मुझे खौफ ये है कि अगर ये जनरल, उधर भी जनरल है ना बैठे हुए जो कि कह रहे हैं कि मारी जाओ, डू मोर, और मुझे खौफ ये है कि वो ये और ज्यादा खून करेंगे और पाकिस्तान के ऊपर ये सारी डिमांड करेंगे और जोर लगाएंगे हमारे पे, और हमारा इसमें हम कोलैटरल डैमेज हो जाएंगे इस जंग के। सर थोड़ी पोजीशन आपकी पीटीआई की पोजीशन के बारे में हम पूछना चाहते हैं, क्या आप लोटस को एक्सेप्ट करेंगे फ्रॉम अदर पार्टीज? देखिए लोटा क्या होता है? लोटा तो वो होता है जो कि एक अपॉर्चुनिज्म में एक पार्टी छोड़ के और पावर वाली पार्टी में जाता है। ये पावर पॉलिटिक्स का एक टर्म है कि आप जिधर देखिए, जिधर पावर उधर लोटा। लेकिन हम तो पावर में नहीं है, हम तो एक इस वक्त असेंबली में भी नहीं है। तो अगर हमारी तरफ जो आता है हम उसको इंडिविजुअली इवेल्युएट करेंगे, हम देखेंगे कि उसमें क्या वो हमारी पार्टी के मंशूर से फिट होता है तो खराब नहीं है। हमने बेसिक मिनिमम चीज क्या कर दी है, क्योंकि देखिए एक माशरा तबाह हो चुका है, मॉरल कोलैप्स है, या फरिश्ते ढूंढना बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन हम कम अज कम ये डिमांड कर सकते हैं कि जो हमारी पार्टी में आए वो प्लेस करे कि वो अपने एसेट्स डिक्लेयर करेगा, और अगर वो एसेट्स डिक्लेयर कर देता है तो कम अज कम ना वो करप्शन छुपा सकता है और ना वो टैक्स बचा सकता है। तो ये हमने बेसिक मिनिमम रिक्वायरमेंट दी है कि जो हमारी पार्टी में आना चाहिए। सर बहुत लोगों का एक सवाल आ रहा है, जोश में है लोग, और वो आपसे सवाल करते हैं कि हमारी फाइनल मार्च ऑन इस्लामाबाद कब होगी?
फाइनल मार्च होनी तो है, क्योंकि हमने फैसला कर लिया है कि अब ये हुकूमत से तो कुछ तवक्को है नहीं इस्लाह होने की, और हमने 25 को हमारा इंशाल्लाह आगाज होगा इस तरीक का, क्योंकि ये एक दिन में तो नहीं होगा, ये बिल्डअप करेंगे कंसेंसस सारे पाकिस्तान में। हिंदुस्तान से शुरू होगी, उसके बाद इंशाल्लाह हम फैसलाबाद, क्योंकि वहां भी बड़ी डिमांड है, और उसके बाद लाहौर होगा रमजान से पहले, और लाहौर में इंशाल्लाह एक अवाम को तैयारी करवाएंगे, एक डेट देंगे इस्लामाबाद की, और इंशाल्लाह वो उसका एक डिसाइसिव इफेक्ट होगा। ठीक सर, मैं आपका हमने बहुत टाइम लिया, मैं आपसे आखिर में फाइनल में 2 चीजें कहूंगा। उससे पहले मुझे एक स्टेटमेंट दे लेने दें कि मैं थैंक यू करना चाहता हूं ऑल 10 चैप्टर्स, इलेक्टेड चैप्टर्स ऑफ पीटीआई यूएसए, ये इन सब की मेहनत से ये आज ये प्रोग्राम हुआ है। इन्होंने लोगों में टेलीफोन करके लोगों से डोनेशंस ली हैं हमने पीटीआई के लिए। इसमें कैलिफोर्निया, न्यू जर्सी, वर्जीनिया, न्यूयॉर्क, डैलस, फोर्ट वर्थ, आर्लिंगटन, ह्यूस्टन, सिएटल एरिया, ये सब शामिल है। अगर मैं किसी को मिस कर गया हूं तो आई अपोलोजाइज। इसमें अभी आपकी जो बात चल रही है, न सिर्फ आपको लोग सुन रहे हैं, आप इस वक्त रेडियो पे भी 4 जगहों पे रेडियो पे भी आप यू आर लाइव राइट नाउ। इसमें मैं थैंक करना चाहूंगा फन एशिया को, जो डैलस में वो बहुत बड़ा एक एरिया को वो कवर करें, पूरा डैलस फोर्ट वर्थ एरिया को, एंड यू आर गोइंग लाइव ऑन देम। उसमें हमने जो है और भी हमारे हैं जिस तरह हॉट पेपर रेडियो है, वर्जीनिया और न्यू जर्सी के भी रेडियो स्टेशन है, इस वक्त आपको लाइव शो कर रहे हैं। सर, आपसे हम फाइनल एक बात पूछना चाहेंगे, आप आज इंटरनेशनल चैप्टर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे टू हेल्प पीटीआई टुडे? आज अभी इस वक्त हमारी सब लाइंस खुली हुई हैं, हमारी पीटीआई वेबसाइट खुली हुई है, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? लेकिन मैं भी पहले तो सबका शुक्रिया अदा करता हूं कि ये जो आपने ये एक रेवोल्यूशन है। हम कम से कम शुक्र है कि पीटीआई पहली पार्टी है जो पूरी इस टेक्नोलॉजी से फायदा उठा रही है, और इंशाल्लाह और भी करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में सवालात अब आते जाएंगे। क्राइसिस टू क्राइसिस हम जा रहे हैं, हर रोज कोई नया क्राइसिस आ जाता है। तो मैं आपको आखिर में ये तो कहूंगा कि हम इंशाल्लाह और ये दोहराएंगे, और आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने सेटअप किया और मुझे मौका दिया कि मैं सब करंट इश्यूज ले जा सकूं। मैं आपको एक्सपेक्ट क्या करता हूं? मैं आपको एक्सपेक्ट करता हूं कि मैक्सिमम मेंबर्स बनाएं। आपका ये अकाउंट जो है, ये पीटीआई का अमेरिका में ये ऑडिटर है, ये टोटल ट्रांसपेरेंसी है, इसमें ऐसे लोग हैं जो जुनूनी हैं। मैं काश के वैसे लोग पाकिस्तान भी आ जाएं, क्योंकि हमें आपकी बड़ी जरूरत है इस वक्त पाकिस्तान में। जैसे हमारे पीटीआई में माशाल्लाह अमेरिका में लोग हैं और बाहर भी हैं। मैं हमेशा ख्याल है कि बेस्ट टैलेंट पाकिस्तान का इस वक्त बाहर बैठा हुआ है। तो मैं चाहता हूं कि आप मैक्सिमम इसमें हमें डोनेशन इकट्ठी करें और लोगों तक और मेंबर्स बनाएं, क्योंकि जितनी आप हमें पैसे इकट्ठे करेंगे वहां से, और थोड़ी थोड़ी मेंबरशिप में ज्यादा आपको पैसे नहीं देने, जितने ज्यादा लोग हों थोड़े थोड़े पैसे दें, लेकिन वो हमें मौका देगा कि पार्टी को मार्केट करें, इसकी कैंपेन ऑफिस खोलें अपने। अभी तक तो हम प्रोविंशियल ऑफिस चला रहे हैं और सेंट्रल सेक्रेटरिएट हमारा अल्लाह का शुक्र ठीक चल रहा है, लेकिन जैसे जैसे पैसा आएगा हम उसको एक्सपेंड करते रहेंगे, और जितना हमारी और अपनी ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर को मजबूत करेंगे, पेड लोगों को लेके आएंगे। देखिए ना, वॉलंटियर एक लिमिट का काम करते थे, अपनी सारे यहाँ फुल टाइम तो नहीं है, अपनी बिजनेसेस हैं, काम भी कर रहे हैं, पार्टी भी चला रहे हैं, टाइम भी दे रहे हैं, फैमिली को भी टाइम दे रहे हैं। इसलिए हमें फुल टाइमर्स चाहिए, जिस तरह बाहर पॉलिटिकल पार्टीज में फुल टाइमर्स होते हैं, आपको एम्प्लॉयज रखने पड़ते हैं। और जितना शौकत आनंद में हमने वॉलंटियर से शुरू किया, इवेंचुअली हमने पेड लोग रखे और वो वॉलंटियर से मोबिलाइज करते हैं। इससे मैं आपको एक्सपेक्ट करता हूं कि मैक्सिमम हमें मेंबर्स बनाएं, हमें डोनेशन भिजवाएं। मैं आपको गारंटी करता हूं कि इंशाल्लाह ये सारा ट्रांसपेरेंट होगा। आपको जो मेंबर होगा ऑडिटेड अकाउंट्स आपको हम दिखा देंगे, और हम आपकी डोनेशन से जो आपके थोड़ा थोड़ा पैसा भेजेंगे, उससे हमें मौका मिलेगा अपनी पार्टी को ऑर्गेनाइज करने के लिए। और ऑर्गेनाइजेशन इसलिए जरूरी है क्योंकि हम कैंडिडेट बेस्ड पार्टी नहीं बनना चाहते। हम ये नहीं वही पुराने रवायती सियासतदानों जो पैसा लेके आएंगे पैसा बनाने के लिए, हम इसको ऑर्गेनाइज पार्टी बनाना चाहते हैं, जिसमें हम फिर जिस कैंडिडेट को भी पास करें, पार्टी की ऐसी जबरदस्त ऑर्गेनाइजेशन हो कि हर कैंडिडेट को हम जिता सकें। थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। मैं सब लोगों को फिर कहूंगा www.insaf.ck पे जाएं,
اور ڈونیشنز ابھی دیں، وہاں کھلے ہیں. اگر آپ کو نہیں مل رہا تو آپ اپنے چیپٹر پریزیڈنٹس کو کانٹیکٹ کریں، ٹیلی فون کریں. پلیز وی نیڈ یور ڈونیشن. ہماری ایک موومنٹ چل رہی ہے، پی ٹی آئی ایک بڑی موومنٹ بن رہی ہے، اور ہم آپ سب سے اپیل کرتے ہیں، جس طرح چیئرمین نے کہا. چیئرمین صاحب، ہم نے آپ کا بہت ٹائم لیا. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ، بہت میں شکریہ. سب کو یہ کہوں گا، عمران خان زندہ باد، پاکستان زندہ باد.